بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، میں ہوں حافظ انعام مکی، مکہ مکرمہ سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ خانہ کعبہ سے لائیو، بہت ہی خوبصورت منظر. اور ابھی عشاء کی اذان ہونے والی ہے تقریباً. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. عشاء کی اذان ہونے میں تقریباً 2 منٹ باقی ہیں یا 1 منٹ. ابھی عشاء کی اذان ہونے لگی ہے جی، مکہ مکرمہ سے عشاء کی اذان لائیو سنیے.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آپ مجھے یوٹیوب پر بھی فالو کر سکتے ہیں، میں ہوں حافظ انعام مکی مکہ مکرمہ سے، اور یوٹیوب پر بھی ویڈیو ڈالتا ہوں، تو میرا چینل بھی ہے یوٹیوب پر، تقریباً 200,000 سبسکرائبر حافظ انعام مکی کے نام سے۔ تو ابھی کے لیے اجازت دیں، عشاء کی اذان ہو چکی ہے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔